अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब खैरियत से होंगे इंशाल्लाह। चलिए, आज हम कुरान के हवाले से इम्पॉर्टेंट चीज़ें जो हम आपको जानना ज़रूरी है वो देखेंगे। दुआ के साथ स्टार्ट करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी औक़ातिना। जी, तो हमने अब तक कुरान की इम्पोर्टेंस के हवाले से देखा और कुरान को सीखना क्यों ज़रूरी है ये भी देखा। अब इम्पॉर्टेंट चीज़ें कुरान के जो हमको मालूम होना ज़रूरी है वो इंशाल्लाह देख लेते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि कुरान का मीनिंग क्या है। कुरान का वर्ड, जो कुरान हम बोलते हैं ना, उसका वर्ड का मीनिंग है पढ़ा जाने वाला और जमा किया जाने वाला। तो ये हो गया कुरान का मीनिंग, ठीक है। इसके बाद कुरान थोड़ा थोड़ा करके 23 साल 23 ईयर्स तक नाजिल हुआ, ठीक है। एक साथ किताब की शक्ल में नहीं आया, थोड़ा थोड़ा करके कुरान नाजिल हुआ 23 ईयर्स, 23 साल में, ठीक है। और कुरान हम जानते हैं कि अल्लाह के रसूल पर 40 साल की उम्र में नाजिल हुआ, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ें जानना हमारे ज़रूरी है। कुरान के बहुत ज़्यादा नाम हैं, बरकतों वाली, इज़्ज़त वाली, सही और गलत में पहचान कराने वाली, फ़ुरक़ान, बहुत ज़्यादा कुरान के नामा हैं। तो इससे हमको क्या पता चलता? इससे हमको कुरान की अहमियत और अल्लाह ताला से, उसके अल्लाह ताला की कुरान से मोहब्बत का हमको पता चलता है, ठीक है। तो कुरान अल्लाह ताला जिससे हम ज़्यादा मोहब्बत करते हैं उनके नाम भी ज़्यादा रखते हैं, और उनको वो कुरान के ज़्यादा नाम हमको ये बताते हैं कि वो कितनी इम्पोर्टेंट और अल्लाह ताला को कितनी महबूब है। और कुरान क्या है? देखिए, कुरान अल्लाह का कलाम है, ठीक है। ये बुक नहीं है, अल्लाह ताला की बुक जो लिख के अल्लाह ताला दे दी, ये अल्लाह ताला हमारे से बात कर रहे, ठीक है। तो अल्लाह ताला का क्या है? कुरान कलाम है, कलामुल्लाह है, ठीक है। तो ये क्या है? कुरान अल्लाह का कलाम है। और कुरान का नुज़ूल जो था अल्लाह के रसूल पर बहुत जब नाजिल होता था, तो उसको देख लेते हैं कि कुरान का नुज़ूल अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बहुत भारी होता, क्योंकि एक अजीम कलाम था, अल्लाह ताला की तरफ से कलाम था। तो वो क्या होता था? अल्लाह के रसूल पर भारी होता था। सख्त सर्दी में भी आपके पेशानी पर पसीने आ जाते थे, सख्त सर्दी में भी। और एक सहाबी फरमाते हैं कि जब कुरान नाजिल होता तो एक वक्त का वाक़या है, मतलब अल्लाह के रसूल के सहाबी फरमाते हैं कि एक वक्त क्या हुआ था, अल्लाह के रसूल अपना घुटना एक सहाबी के ऊपर, उनके घुटने पे रखे थे। तो कुरान, उसके बाद क्या हुआ? कुरान नाजिल होना शुरू हो गया। तो फिर वो सहाबी कहते हैं कि जब कुरान नाजिल हो रहा था तो उनको इतना हैवी फील हो रहा था, इतना वज़न फील हो रहा था कि उनको लगा कि उनका घुटना टूट जाएगा। तो इतना वो भारी होता था कुरान, ठीक है। और इसके अलावा अल्लाह के, हम जानते हैं कि हमारे तक कुरान पहुंचाने के लिए अल्लाह के रसूल ने कितनी मतलब मशक्क़तें, कितनी आपको तो लोगों ने तकलीफ़ें भी दी। आपको कुरान से पहले क्या बोलते थे? सच्चे और अमानतदार बोलते थे। मगर कुरान आने के बाद आपको क्या बोले? झूठे हैं, काहिन है, जादूगर है, ठीक है, मेंटल टॉर्चर। फिर आपकी बेटियों को तलाक दे दी कि आप नबूवत का दावा कर रहे हैं। डिफरेंट तरीक़े से लोग आपको सताने लगे। तो देखिए कितना मशक्क़त अल्लाह के रसूल हमारे तक पहुंचा। ये कुरान अल्लाह के रसूल ने कितनी मशक्क़तों के बाद हम तक पहुंचा है। तो हमको भी क्या काम है कि हमको दिल से अल्लाह के रसूल पर क्या करना चाहिए? दुरूद भेजना चाहिए, ठीक है। तो प्रोसेस कैसा होता था? कुरान हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम लाते और अल्लाह के रसूल उसको क्या करते थे? याद कर लेते थे। याद करके उसके बाद सहाबा को बुलाकर उसको कुरान को लिखवा लेते। तो वो ज़माने में जो भी मटेरियल होता था लिखवाने के लिए, हड्डी, चमड़ा, जो भी होता था उस पर लिखवा लेते थे अल्लाह के रसूल। फिर उसको बुक में, जो एक बुक की शक्ल में कंबाइंड किया गया, वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु के ज़माने में किया गया, ठीक है। अल्लाह के रसूल ने तो पूरा लिखवा दिया था, पूरे सहाबा भी हाफिज़ थे, तो मगर के उसको बुक की शक्ल, पेपर्स हुए, कब? हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने करवाया था, ठीक है। तो ये हमको इम्पोर्टेंट बातें जानना कुरान के बेसिक ज़रूरी है। और हम कुरान की पहली वही जो नाजिल हुई वो सूरह अलक़ की 5 आयतें हैं, जो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आपको गारे हिरा के पास आप पर नाजिल फरमाई थी, ठीक है। सूरह अलक़ की 5 आयतें।
تو اس سورہ الق کی اللہ تعالیٰ جو پہلی وحی کرے اس سے ہم کو کیا بات پتہ چلتی ہے؟ دیکھیے کہ پہلی آیت کیا ہے، اقرأ بسم ربک الذی خلق. اللہ تعالیٰ پہلی آیت جو نازل کرے ہاں اللہ کے رسول پہ وہ کیا تھی کہ پڑھیے اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا. تو اس میں پڑھنے کی کتنی زیادہ امپورٹنس ہم کو پتہ چلتی ہے. تو ایک مسلمان ہونے کے ناطے ہم کو کیا کرنا چاہیے، ایجوکیشن کو بہت امپورٹنس دینی چاہیے، دین کی بھی اور دنیا کی بھی. کیونکہ پہلی وہی اللہ تعالیٰ دیکھیے کیا نازل کرے، اقرا، پڑھو. ٹھیک ہے، تو اب ہم عورتوں کو بھی چاہیے، لیڈیز کو بھی چاہیے کہ اپنا زندگی میں آلویز پڑھتے رہیں، ہم سیکھتے رہیں. پڑھنے سے ہم لوگ مطلب دور نہ ہوں، کیونکہ پہلی وہی اللہ تعالیٰ ہم کو پڑھنے کے حوالے سے نازل کرے. ٹھیک ہے، تو ہم پڑھیں گے تو ہی ہمارے بچے آگے پڑھ سکیں گے. تو اس سے پڑھنے کی اہمیت پتہ چلتی ہے. اور آیت نمبر 4 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ الذی علم بالقلم، اللہ تعالیٰ نے کیا کیا، علم، قلم کے ذریعے علم سکھایا. ٹھیک ہے، پہلی آیت میں آ گیا پڑھنے کی اہمیت، ریڈنگ کی. اور 4 آیت میں اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں کہ اللہ نے قلم کے ذریعے، پین کے ذریعے ہم کو کیا کرے، علم سکھائے. تو دیکھیے لکھنے کی بھی اس میں امپورٹنس آ گئی. تو مسلمانوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ پڑھنے لکھنے کو بہت امپورٹنٹ سمجھے اور پڑھے. اور خالی دنیا کا نہیں، دین کا بھی علم سیکھنا بہت امپورٹنٹ ہے. ٹھیک ہے، تو ہم کو دونوں میں بھی آگے بڑھنا ہے انشاءاللہ. ٹھیک ہے، قرآن کی ترتیب جو اس کا آرڈر ہے نا وہ ڈیفرنٹ ہے. ٹھیک ہے، اب جیسا ہم جانتے ہیں سورہ الق پہلے نازل ہوئی، مگر قرآن اب جب اوپن کریں گے تو سورہ فاتحہ فرسٹ ہے. تو کیا اس میں یہ ہے کہ سورہ اللہ کے رسول، اللہ تعالیٰ جب بھی وہی نازل کرتے تھے نا اللہ کے رسول پہ 23 ایئرس پہ تو نازل ہوئی. تو آپ کی سچویشن کے حساب سے جو آپ کو مسئلہ پیش آتا تھا، جو بھی آپ کو اس کا حل، اس کا لوگ سوال کرتے تھے، اس کے جوابات اللہ تعالیٰ کیا موقع کے حساب سے قرآن نازل کرتے گئے. پھر اس کے بعد اللہ کے رسول نے ہی اس کی ترتیب، اس کو آرگنائز کیا. ٹھیک ہے، اللہ کے رسول نے ہی بتایا کہ اب یہ تو سچویشن کے حساب سے 23 سال میں مکمل ہوا. اس کے بعد اللہ کے رسول نے قیامت تک آنے والوں کے لیے جو قرآن ہوگا اس کو بھی اللہ تعالیٰ ہی نے اللہ کے رسول سے کیا کرے، آرگنائز کرے، ترتیب دی اس کی. ٹھیک ہے، تو اسی لیے سورہ فاتحہ فرسٹ ہے، سورہ الق نہیں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ پورے قیامت تک کے مسلمانوں کے لیے جو آرڈر چاہتے تھے اس میں اس کو کمبائن کر دیا، اس کو کمپلیٹ کر دیا. اب قرآن دیکھیے، اللہ ایک بات تو ہم آپ کو پتہ ہے کہ قرآن کیا ہے، آخری کتاب ہے. آدم علیہ السلام ہمارے جو فادر ہے، جہاں سے ہمارا سٹارٹ ہوا تھا، ہمارے جو فرسٹ فادر تھے، جہاں سے انسانیت کا آغاز ہوا تھا، ہیومن بینگز کا آغاز ہوا تھا، سٹارٹ ہوا تھا، تو آدم علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ کیا کرے تھے، آدم علیہ السلام کو ہم یہاں پر زمین میں بھیجے تھے. پھر آدم علیہ السلام خود بھی ایک نبی تھے. ٹھیک ہے، آدم علیہ السلام خود بھی نبی تھے. تو اللہ تعالیٰ بھیجتے وقت بھی ان کو بولے تھے کہ میری طرف سے ہدایت آئیں گی، جو بھی اس کو قبول کر لیں گا اس پہ نہ خوف ہوں گا نہ غم ہوں گا بلکہ. تو ٹھیک ہے، تو آدم علیہ السلام کے بعد سے اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک اللہ تعالیٰ نے کیا کیا، انسانوں کو ہدایت، نبیاں بھیجتے گئے، اللہ تعالیٰ کتابوں کو بھیجتے گئے ان لوگوں کی ہدایت کے لیے، ان کی گائیڈنس کے لیے، کہ لوگ دنیا میں ہی گم نہ ہو جائیں، اپنے رب تک آئیں، ہدایت تک آئیں، اللہ کی رضا تک آئیں. بلکہ اللہ تعالیٰ بکس اور رسولوں کو بھیجتے گئے. اور سب سے لاسٹ کتاب جو اللہ نے بھیجی ہے پوری انسانیت کے لیے وہ کون سی ہے، وہ قرآن ہے. ٹھیک ہے، تو قرآن ہے لاسٹ. ٹھیک ہے، تو اس میں اور 2 چیزاں جو بیسک معلوم ہونا چاہیے. قرآن میں 2 کیٹیگریز ہیں، ایک ہے مکی قرآن اور ایک ہے مدنی قرآن. ٹھیک ہے، تو مکی قرآن کیا ہوتا ہے، جو ہجرت سے پہلے اللہ کے رسول نے جو ہجرت کی تھی نا مدینہ، تو ہجرت سے پہلے جو نازل ہوا وہ کیا ہے، مکی قرآن ہے. جو ہجرت کے بعد نازل ہوا وہ کیا ہے، مدنی قرآن ہے. تو یہ چھوٹے تھوڑے ایسے چیزیں تھیں جو ہم آپ کو جاننا ضروری ہے. اور ایک لاسٹ بات میں بتا دوں کہ قرآن کیسا نازل ہوتا ہے. فرسٹ کچھ ریزن، کچھ مسئلہ، کچھ پرابلم پیش آ جاتی تو اللہ تعالیٰ قرآن نازل کرتے. پھر لوگ آ کے اللہ کے رسول سے سوالات کرتے کہ اس کا کیا معاملہ ہے، یہ کیا کرنا چاہیے. تو اللہ تعالیٰ پھر کیا کرتے تھے، قرآن نازل فرماتے. پھر کیا ہوتا تھا، اللہ کو کچھ سکھانا ہوتا تھا تو بھی کیا ہوتا تھا، قرآن اللہ تعالیٰ نازل کرتے تھے. تو الحمدللہ ہم نے اس میں ڈفرینٹ چیزیں دیکھ لی کہ قرآن کیسے نازل ہوا، اس کی آرگنائز بھی کیسے کرے، یہ ڈفرینٹ چیزیں ہم نے الحمدللہ دیکھ لی. اور قرآن کی کیا ہے، قرآن کی حفاظت،
قرآن کا جو حفاظت ہے اس کو کون کر رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کر رہے ہیں قرآن کی، ٹھیک ہے. تو پہلے کے بکس کو تو اللہ تعالیٰ کیا کرتے تھے، جو نیشن کو بک دیتے تھے نا، ان کی رسپانسبلٹی رہتی تھی اس کی حفاظت کی، اس کو چینج نہیں کرنے کی. تو لوگ کیا کرے، اس کو چینج کرتے گئے، اپنی مرضی کے حساب سے چینج کر لیتے گئے. مگر کہ قرآن کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے، کیونکہ یہ لاسٹ بک تھی، اس کے بعد کوئی کتاب، کوئی نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نہیں آنے والے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اس کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے خود لی ہے کہ قرآن کی حفاظت اللہ خود کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. تو الحمدللہ یہ ڈفرینٹ چیزیں ہم نے جانی قرآن کے حوالے سے. جزاک اللہ خیراً کثیرہ. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کا ہمارا جو سفر ہے جو ہم نے اسٹارٹ کیا ہے اس کو موت تک باقی رکھے، موت تک ہم کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے، قرآن کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہماری نیتوں کو اپنے لیے خالص کر لے کہ اس کے ذریعے ہمیں ہدایت اور اللہ کے قریب ہونے کی اللہ تعالیٰ راستے کھولے. جزاک اللہ خیراً کثیرہ. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.